وہ شاہ ہو کہ سخنور حسین کے نانا. کیا بات ہے سبحان اللہ. وہ شاہ ہو کہ سخنور حسین کے نانا. وہ شاہ ہو تمہارے در کے ہیں, تمہارے در کے ہیں نوکر حسین کے نانا. اور ایک شعر ملا جا کر جو تیری یاد میں, جو تیری یاد میں ہر دم تڑپ تڑپ اٹھے. آپ لوگ نبی کے عاشق ہیں, سبحان اللہ, عاشق رسول ہیں. آپ کا دل کبھی نبی کی عشق میں جھلکتا ہے تو محبت کے ساتھ بولے ہیں سبحان اللہ. جو تیری یاد میں ہر دم, جو تیری یاد میں ہر دم تڑپ تڑپ اٹھے. جو تیری یاد میں, جو تیری یاد میں ہر دم تڑپ تڑپ اٹھے. جو تیری یاد میں ہر دم تڑپ تڑپ اٹھے. وہ درد دل کو, وہ درد دل کو عطا کر دل کو عطا کر حسین کے نانا. وہ درد دل کو. اور آپ لوگ نبی کی نعت سن رہے ہیں اور جھوم بھی رہے ہیں, اس طلب سے شعر ملا جائے گئے کہ دیوان جھوم رہے ہیں بڑے عقیدہ سے. دیوان جھوم رہے ہیں بڑی عقیدہ سے. دیوان جھوم رہے ہیں بڑی عقیدہ سے. دیوان جھوم رہے ہیں بڑی عقیدہ سے. تمہاری نعت کو, تمہاری نعت کو سن کر تمہاری نعت کو سن کر حسین کے نانا. اور یہ دنیا کی جتنی ساری چمک دمک کن کے صدقے میں ہے ملاحظہ کریں. تمہارے حسن کا صدقہ لیے یہ شمس قمر, تمہارے حسن کا, تمہارے حسین کا صدقہ لیے یہ شمس قمر. چمک رہے ہیں, چمک رہے ہیں فلک پر حسین کے نام. چمک رہے ہیں فلک پر حسین کے نام. مطلب دعاؤں کے ساتھ لے جا کر بچانا حشر کی, بچانا حشر کی رسوائیوں سے شارت کو. یا رسول اللہ ہمارے اعمال ایسے نہیں ہیں کہ ہم جنت جا سکیں, یہ نبی کی
اگر نبی نظر کرم فرما دیں گے انشاءاللہ جنت چلے جائیں گے اور آپ لوگ بھی نبی کے صدقے ہی جنت جائیں گے, ہر کوئی نبی کے صدقے ہی جنت جائیں گے. چل ملا جا کریں بچانا حشر کے رسوائیوں سے شاریک کو, بچانا حشر کے غلام میرا ہے کہہ کر حسین کے نام, غلام میرا